امام الانبیاء مرسل محمد بالیقین وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. سبحان اللہ. اے گمراہی ظلمات سا عالم سارو بھرپور ہو ارض و سما احمد بنا بے تاب وئیں بے نور ہو اللہ کے عربی آئن مندھا کھا وٹھی منظور ہو لقد من اللہ چوتھو رو متا ہوں مومنین. آئے امام الانبیاء مرسل محمد بالیقین وما ارسلناک الا رحمت للعالمین وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. اوئے معجزو مردن جیارن جو عیسا دیکھاریو تھڑک جی دے عشق احمد میرو ہی پکاریو ہجرت جا حضرت آئیڑو مجھو اجگاریو ہت دلیوں جیاریوں کیائیں ہت شفیع المذنبی. آئے امام الانبیاء مرسل محمد بالیقین وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. اوئے فرش کھانگو عرشت نارو نبی اللہ جو سجر کیو آہے رکھی رایو رسول اللہ جو فوک تھو پھر دو سکھا حجرو حبیب اللہ جو عرب و عجم شرق و غرب والا تھیو اسلام دین. آئے امام کامیو عرشت نارو نبی اللہ جو سجر کیو آہے رکھی رایو رسول اللہ جو فوک تھو پھر دو سکھا حجرو حبیب اللہ جو عرب و عجم شرق و غرب والا تھیو اسلام دین. آئے امام الانبیاء مرسل محمد بالیقین وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. اوئے مصطفیٰ جی مدح کئی قادر پنجے قرآن میں نہ طاقت جنو ملک اینک انسان میں کرسنا سلطان ہر دم پیشوائے مرسلین وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. آئے امام الانبیاء مرسل محمد بالیقین وما ارسلناک الا رحمت للعالمین.